अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक और फिट फाट हैं। तो जनाब आ गई फिर एक और व्लॉग लेकर आपके साथ। और यहाँ पर जनाब कुछ राइस चावल आए हुए थे। मैंने सोचा कि मैं इसको बॉक्स में डाल दूँ, क्योंकि अगर खुले रह जाए ना तो इनके अंदर स्मेल पड़ जाती है। तो मैं क्या करती हूँ कि मैं ना 2-3 कड़ी पत्ता लेकर ना इस बॉक्स में डाल के रख देती हूँ, यानी राइस के डब्बे में। और जब मैंने चावल निकालने होते हैं निकाले और फिर बंद करके रख दिया। मतलब वो कड़ी पत्ता इसके अंदर ही रहता है। एक तो इसमें कीड़ा नहीं लगता और दूसरे इसमें स्मेल नहीं आती। चने की दाल आई हुई थी, वो भी मैंने सोचा कि मैं इसके जार में भर दूं। और ये जार मुझे बड़े अच्छे लगते हैं। ये 7-8 जार हैं मेरे पास। ये बड़े ज़बरदस्त से हैं। इनको ना 2 तरह से हम कहीं पे रख सकते हैं। एक तो ये इस तरह खड़े हो जाते हैं इस तरह करके, और एक ये बिल्कुल सीधे करके खड़े हो जाते हैं। ठीक है, मतलब स्टैंड कर ऐसे खड़े हो जाते हैं ये। तो बस मैं जो है ना इनको थोड़ा सा तिरछा करके रख देती हूँ। और एक तो ये जगह नहीं घेरते हैं, ऊपर आराम से जो है ना फिर साइडों पे पड़े रहते हैं, बुरे नहीं लगते हैं। तो बस जी अब मैं आ गई हूँ दोबारा से किचन में। और मैं नाश्ता बनाने लगी हूँ अपने लिए। काम वगैरह मैंने कर लिए थे, बल्कि साथ साथ काम चल रहे थे। तो मैंने सोचा कि मैं नाश्ता पहले बनाती हूँ, पेट भरती हूँ। को कहते हैं ना, पहले पेट पूजा उसके बाद काम दूजा। तो मज़ेदार सा नाश्ता बनाते हैं, नाश्ता करते हैं, और उसके बाद कॉफ़ी शॉफ़ी पियेंगे, फिर दोबारा कामों को लग जाएंगे। तो साथ साथ काम करते हैं, साथ साथ आप लोगों के साथ गप्पे लगाती हूँ। अक्सर कहा जाता है कि हैप्पी होम हैप्पी लाइफ, है ना। और जितनी सिंपल ये लाइन लगती है ना, उतनी ही गहरी भी है। पता है आपको, घर खुश तब होता है जब उसमें सुकून, प्यार और आपस में इज्जत होती है। और पता है ये छोटी छोटी बातों से बनता है, बड़े जेस्चर से नहीं। एक खुश घर मतलब, एक अच्छे घर का मतलब परफेक्ट होना नहीं होता। अब ये देखिए ना, ज़रूरी तो नहीं है कि हर दिन ही प्रोडक्टिव हो। कभी कभी पीसफुल होना भी काफ़ी होता है। एक दूसरे को समझना, माफ़ करना और अप्रिशिएट करना भी होता है ना। छोटी सी स्माइल, एक थैंक यू, या सिर्फ इतना ही कह देना कैसा गुजरा दिन आज का आपका, पूछना भी घर का माहौल बदल देता है। एक हैप्पी होम का मतलब परफेक्ट लोग नहीं, बल्कि वो लोग जो एक दूसरे को समझते हैं और हर दिन एक नया शुक्रिया कहते हैं। ये बहुत ज़रूरी होता है। आपके अपने, आपके माँ बाप, बहन भाई, बीवी, बच्चे, जो जो आपके घर में रहते हैं, उन सब के साथ अच्छे तरीके से रहना और उनके साथ प्यार करना, ये बहुत मैटर करता है। कभी कभी क्या होता है, हम बिल्कुल ऐसे घर में होते हैं जैसे पता ही नहीं होता एक दूसरे का। एक किसी कमरे में कुछ पता नहीं होता सब लोग कहाँ हैं। एक हैप्पी होम के लिए ना, एक हैप्पी होम हैप्पी लाइफ के लिए पीसफुल होम वाइब्स आना बहुत ज़रूरी है। और मेरे नज़रिए के मुताबिक ना, ये तब होता है जब एक औरत परफेक्ट होती है, अपने घर में हर काम को ठीक तरीके से कर रही होती है। एक औरत अगर खुश है ना, तो समझ लें पूरा घर खुश है। हाउस वाइफ होना सिर्फ एक रोल नहीं होता, ये एक पूरी दुनिया संभालने जैसा होता है। लेकिन ये भी याद रखना ज़रूरी है कि खुश रहना कोई लग्जरी नहीं, ज़रूरत है। यकीन करें, जब हमारा मूड अच्छा है ना, हम खुश हैं, तो समझ लें कि पूरा घर महकता रहेगा। हमारा मूड, हमारी एनर्जी, सब कुछ घर की इन्वायरमेंट को अफेक्ट करता है, यकीन करें। जब हम खुश होते हैं ना, आप नोट करना, हमारे हस्बैंड भी खुश होंगे, उनको घर का इन्वायरमेंट अच्छा लग रहा होगा। जैसे ही हमारा मूड ऑफ होगा तो वो भी बेचारे देख रहे होते हैं कि हुआ क्या है, मैंने तो कुछ नहीं कहा। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप अपने आप को फिट रखें। और फिट रखने के लिए बहुत ज़रूरी है कि अपने आप को 1 घंटा लाजमी दें। ये मैंने अपनी वीडियो में बहुत बार कहा है कि 1 घंटा अपने आप को लाजमी दें। अपने आप को जब 1 घंटा देंगे ना, तो आपका माइंड भी पीसफुल रहेगा, आप फ्रेश रहेंगे। अब आपकी मर्जी है, वो जिस तरीके से मर्जी दें। आपको पता होना चाहिए कि मैं किस तरह खुश रहती हूँ। फ़िलहाल जनाब मज़ेदार सा मैंने नाश्ता कर लिया। और नाश्ते में आज मैंने अंडे के अंदर डाली थी पालक, बड़ा मज़ेदार मेरा जो है ना ऑमलेट बना था। और अब मैं बनाने लगी थी कॉफ़ी। और ये मेरे भाई ने मुझे ला कर दिया था कॉफ़ी मेकर, ये हैंड विस्कर। तो ये मुझे बड़ा अच्छा लगता है, बड़े आराम से मेरी कॉफ़ी को जो है ना वो ब्लेंड कर देता है। तो बस अब कॉफ़ी बनाऊंगी मज़ेदार सी, और बैठ के सुकून से कॉफ़ी पीऊँगी। कॉफ़ी जैसी जैसी सर्दियाँ आती हैं ना, तो बड़ा मज़ा आता है मुझे उसको पीने का। इंजॉय करती हूँ मैं कॉफ़ी को पी के, क्योंकि मुझे कॉफ़ी बहुत अच्छी लगती है। और गर्मियों में क्या करती हूँ कि मैं ब्लैक कॉफ़ी पी लेती हूँ। फ़िलहाल जनाब ये मेरी कॉफ़ी बन गई मज़ेदार सी। तो बस अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा दूध और इसको इंजॉय करेंगे।
کافی ہو یا چائے، مجھے دونوں چیزیں بڑی اچھی لگتی ہیں. تو بس میں اس کو جو ہے نا انجوائے کرتی ہوں کافی کو چائے پی کے. اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ جب تھوڑی دیر بیٹھ کے سکون سے کافی یا چائے پیتے ہیں نا، تو آپ کا جو ہے نا یعنی ایک بڑی اچھی سی وائبز آ رہی ہوتی ہیں. مجھے تو بھائی آتی ہیں کہ آرام سے بیٹھ کے آپ کا ذہن کہیں ادھر ادھر بھٹکتا نہیں ہے، آپ تھوڑا سا پیسفل ہو کے سوچتے ہیں اب میں نے نیکسٹ کام کیا کرنا ہے، پیچھے جو کام کیے ہیں وہ کیا کیا ختم ہو گئے ہیں. مطلب یہ سب کچھ چل رہا ہوتا ہے انسان کے ذہن میں، انسان کیا ہے، ایک عورت کے ذہن میں. فی الحال جناب یہ کریمی سی میری کافی بن گئی. اچھا میں کافی دنوں بعد کافی پی رہی ہوں، میں نے گرمیوں میں نہیں پی اور اب یہ موسم چینج ہوا ہے نا تو اس کا بڑا مزہ آ رہا ہے پینے کا نا. تو بس میں نے آج اس کو بنایا اور انجوائے کیا، اور اس کے بعد دوبارہ سے کچن میں آ گئی تھی. اور آج میں لانا تھا گوبھی گوشت میں نے تھوڑا سا گلا لیا تھا، یعنی 70% گلا لیا تھا. اب گوبھی ڈالوں گی، ایک سیٹی لگاؤں گی اور اس کے بعد جناب گوبھی گوشت 100% تیار ہو جائے گا. یمی گوبھی گوشت. کھانا بناتے ہیں نا خوشی خوشی بنایا کریں، یقین کریں بڑا مزیدار بنتا ہے. اگر ہم کسی بھی کام کو بوجھ سمجھ کے کرتے ہیں نا، ایک تو وہ کام بڑی مشکل سے ہمارے سے ہوتا ہے، اب کرنا تو ہے لیکن وہ ہوتا بڑا مشکل سے ہے. لیکن آپ جیسے جیسے خوشی خوشی کریں گے نا تو کام ایک تو اچھا ہوگا اور دوسرے جلدی جلدی نپٹ بھی جائے گا. سب سے اہم جو بات ہے نا وہ پتہ کیا ہے، ہر دن کسی نہ کسی چیز کے لیے اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں. کئی دفعہ کیا ہوتا ہے ہمیں چھوٹی چھوٹی خوشیاں نظر ہی نہیں آ رہی ہوتی. اللہ تعالیٰ ہمیں بہت ساری خوشیاں دیتا ہے لیکن ہمیں وہ نظر نہیں آتی ہیں. ہر خوشی کا شکرانہ ادا کریں، شکرانہ ادا کریں کہ یا اللہ تو نے ہمیں بہت نوازا ہے الحمدللہ. لائف ہمیشہ پرفیکٹ نہیں ہوتی لیکن ہمارا نظریہ سب کچھ بدل سکتا ہے. ہر پرابلم میں ایک لیسن ہوتا ہے. سب سے بڑی بات ہے اپنی سوچ کو پازیٹیو رکھیں، جو مرضی ہو جائے اپنی سوچ پازیٹیو رکھیں. یقین کریں جیسا جیسا ہم سوچتے ہیں ویسا ویسا ہوتا جاتا ہے. ہم منفی سوچیں گے منفی ہوگا، ہم پازیٹیو سوچیں گے نا اگر تو پازیٹیو ہی ہوگا. نیگیٹیوٹی کو تو اپنے پاس بالکل بھی نہ آنے دیں. میں پھر وہی کہوں گی کہ جوائے فل لائف کوئی بڑے پلان یا لگژری سے نہیں ملتی، یہ ملتی ہے جب ہم خود سے اور اپنے گھر والوں سے پیار کرتے ہیں. اچھا میری عادت ہے کہ میں جو میں کرتی ہوں نا میں وہ آپ لوگوں کو بتاتی ہوں. میں وہ جو میرے دل میں ہوتا ہے، جو میرے دل میں چل رہا ہوتا ہے، وہ سب کچھ میں آپ کو بتاتی ہوں. کچھ بھی ایسا نہیں ہے کہ جو میں نہیں کرتی اور میں آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں. وہی سب بتاؤں گی جو میں خود بھی کر رہی ہوں گی. اور ہاں، جوائے فل لائف کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہمیں نئے نئے ایکسپیرینس ملیں. نہیں، کبھی کبھی وہی پرانے مومنٹس جو ہمارے گھر میں روٹین میں چل رہے ہوتے ہیں نا وہی خوشی دیتے ہیں. اب یہ گوبھی گوشت کو ہی لے لیں جو آج میں نے بنایا. یہ میں ہمیشہ ہی بناتی ہوں اور میرا خیال ہے پتہ نہیں کتنی بار بناتی ہوں گی لیکن ہر بار اس کا ذائقہ ڈیفرنٹ ہوتا ہے. ہر بار مجھے بہت اچھا لگتا ہے. تو زندگی بھی ایسی ہی ہے، اس کو فیل کریں، اس کی خوشیوں کو جو آپ کو مل رہی ہیں ان کو انجوائے کریں. فی الحال تو جناب اس کو لگایا میں نے لڈ، یعنی اس کوکر کو بند کیا اور اب میں آ گئی تھی جناب ڈائننگ ٹیبل پہ. اور اس اپنی جو یہ کلاک ہے اس کو میں لے آئی ہوں کیونکہ یہ جناب اس کے سیل ختم ہو گئے تھے. اور جب سیل ختم ہو جاتے ہیں نا جس دن، جب میں ساری جو بھی گھڑیاں میری بند ہو جاتی ہیں نا ان کو میں اتارتی ہوں. پہلے تو ان کو میں اچھے سے صاف کرتی ہوں، اس کے بعد پھر دوبارہ میں وال پہ لگاتی ہوں. تو بس اس کو بھی اچھے سے صاف کروں گی. بھائی اتنی ڈسٹ نکلی تھی کہ میں کیا ہی بتاؤں. حالانکہ پتہ نہیں کہاں سے آ جاتی ہے بھائی، دروازے کھڑکیاں بند ہو تب بھی آ جاتی ہیں. لیکن یہ ہے کہ میری عادت ہے کہ جیسے ہی سیل ختم ہوئے اس کو صاف کیا پھر میں اس کو لگاتی ہوں. تو بس اب جناب اس کو صاف صوف کر کے اس کی یہ جھولے سے جو لٹک رہے ہیں نا، وہ جو آسمانی جھولا نہیں ہوتا تھا کسی دور میں، یہ بالکل وہی ہے. تو جب یہ چلتی ہے نا تو گول گول بڑی پیاری لگتی ہے اور گولڈن ہے یہ. تو جب یہ صاف ستھرے سے ہو جاتے ہیں نا تو گھومتے ہوئے ویسے ہی بڑے اچھے لگتے ہیں. تو بس صاف صوف کر کے میں نے اس میں سیل ڈال دیے تھے اور اس کے بعد میں نے اس کو وال پہ لگا دیا تھا. سارے گھر کی گھڑیاں جب بند ہوتی ہیں نا مجھے بڑی ٹینشن شروع ہو جاتی ہے. اور شکر ہے کہ ایسا ہوتا ہے کہ کسی دن اگر آج یہ بند ہوئی ہے نا تو کچھ عرصے بعد جا کے دوسری بند ہوگی. تو جیسے جیسے سارے ان کے سیل ڈاؤن ہوتے جاتے ہیں ویسے ویسے میں ان کو نا سیل شیل ڈالتی جاتی ہوں. فریش ہو کر میں آ گئی تھی. بھائی خود کا خیال رکھنا بھی بہت ضروری ہے، اپنے لیے ٹائم نکالنا بھی بہت ضروری ہے. جو سب سے بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم اپنے آپ کو دیکھیں گے، خوش رکھیں گے، تبھی تو اپنے گھر والوں کو اور فیملی کو پازیٹیوٹی جو ہے نا وہ دے سکیں گے. یعنی ہر وہ کام تبھی ہم پرسکونیت سے کر سکیں گے جب ہم خود پرسکون ہوں گے. اس لیے ہمارا پرسکون ہونا بہت ضروری ہے بھائی. تو اس لیے جناب تھوڑا سا سلو ہو جائیں، اپنے دل کی سنیں اور ہر دن میں ایک چھوٹا سا پیسفل مومنٹ ضرور ڈھونڈیں. بھائی میں تو ایک ہی بات کہوں گی، ہمیشہ یاد رکھیں، ایک پرفیکٹ عورت اپنے گھر یعنی پورے گھر کا موڈ چینج کر سکتی ہے.
ایک عورت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اس کا موڈ خراب ہوگا تو سمجھ لیں پورے گھر کا موڈ آف ہے. اس کا موڈ ٹھیک ہوگا تو سمجھ لیں پورا گھر کا موڈ ٹھیک ہے. یہ ریئلٹی ہے. اس لیے اپنے آپ کو خوش رکھیں اور کوشش کریں کہ ہماری وجہ سے باقی سب بھی خوش رہیں. ہر دن نا ایک نئے سٹریس کے ساتھ آتا ہے، لیکن ہماری چوائس ہوتی ہے ہم کیا دیکھتے ہیں، پرابلمس یا بلیسنگس. Joy does not come from a perfect life. It comes from a peaceful heart. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو میرا چینل جس کا نام ہے ہماری گپ شپ کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں وتھ فیملی اینڈ فرینڈس. ملوں گی انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اور جناب کمنٹ باکس میں لازمی بتایا کریں کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی، کیونکہ آپ کے کمنٹس مجھے اتنی زیادہ موٹیویشن دیتے ہیں کہ نیکسٹ میں ویڈیو بنانے کے لیے ریڈی ہوتی ہوں دوبارہ سے. اور جو لوگ ویڈیوز بناتے ہیں وہ سمجھ سکتے ہیں کہ جب آپ کو لائک، کمنٹس یہ سب کچھ آتے ہیں نا تو اتنی خوشی ہوتی ہے کہ آپ کی سوچ ہے یعنی ایک کام کرنے والے انسان کو جب موٹیویشن ملتی ہے نا تو اس کی خوشی دوبالا ہو جاتی ہے. چلیں مجھے اجازت دیں، ملوں گی نیکسٹ ویڈیو میں. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.